बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम इस्तिखारा और मैं हूं आपका मेज़बान सैयद ज़ैनुर रज़ा। नाज़रीन, आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम के अंदर आपकी लाइव कॉल्स, आपके ख़ुतूत, आपके मैसेजेस इस प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं। आप हमें इस प्रोग्राम के अंदर लाइव कॉल्स करते हैं और अपने मसाइल डिस्कस करते हैं, अपनी परेशानियाँ डिस्कस करते हैं, अपनी तकालीफ डिस्कस करते हैं। अगर आप फ़ील करते हैं कि रूहानी एतबार से अगर कोई मसाइल पेश आ रहे हैं, जिस तरह के लोगों को अक्सर जादू टूने का असर होता है, फिर इसी तरह कारोबारी मामलात के अंदर बंदिश होती है, अच्छे मुनासिब रिश्ते नहीं मिल रहे होते, रिश्ते हो जाते हैं फिर टूट जाते हैं। इसी तरह कुछ लोग जो होते हैं उनके कारोबारी मामलात इस तरह बिगड़ जाते हैं कि चलता चलता काम जो है वो अचानक रुक जाता है। फिर इसी तरह जिस्मानी एतबार से अगर देखें तो सर का दर्द हो, जोड़ों का दर्द हो, ब्लड प्रेशर की वजह से परेशान हो, या और बहुत सारे मामलात जो होते हैं। तो अगर आप परेशान हो या किसी भी किस्म की बीमारी का सामना कर रहे हो तो आप हमें लाइव कॉल करते हैं, और आप आज भी इस प्रोग्राम के अंदर हमें लाइव कॉल कर सकते हैं। आपकी लाइव कॉल हमारे प्रोग्राम का हिस्सा होगी। और यहाँ पर मौजूद जो है वो हमारे आज के जो मेहमान हज़रत अल्लामा मौलाना पीर मुफ्ती मोहम्मद कैसर शहज़ाद नईमी साहब मौजूद हैं। वो हमारे जितने भी सवालात हैं, चाहे वो रूहानी एतबार से हों, जिस्मानी एतबार से हों, वो हमारी तशफ़ी फरमाएंगे। क्योंकि आप जिस तरह आलम दीन है, इस तरह बेहतरीन तबीब भी हैं, हकीम भी हैं, आप हुजामा भी फरमाते हैं, और हिकमत का जो है वो जितने भी मसाइल होते हैं वो भी आप देखते हैं, और रूहानी एतबार से भी लोगों को अपना फैज़ अता फरमाते हैं। अस्सलामु अलैकुम पीर साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पीर साहब, तबीयत मुबारक कैसी है? अल्लाह का एहसान, आपकी दुआएं, आप सुनाए ठीक हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सलामत। पीर साहब, प्रोग्राम शुरू होने से पहले ही मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था कि एक हमारी बहन है, तो उन्होंने सिवाय राज में अपना नाम रखने का कहा था, लेकिन मैंने उनका नाम वगैरह आपको बता दिया है। तो वो ये चाहती हैं कि उनका जो रिश्ता है वो हो चुका है और वो जल्दी शादी चाहती हैं कि जल्दी से उनकी रुखसती हो जाए। तो इस हवाले से भी वजीफ़ा बता दीजिए। और फिर ये है कि वो कपड़े का कारोबार करती हैं और कहती हैं कि अक्सर मुझे नुकसान हो जाता है, कुछ कपड़े गायब भी हो जाते हैं उनके जो जहाँ पे उन्होंने कपड़े रखे होते हैं। तो इस हवाले से भी उसको जो है वो वजीफ़ा बता दीजिए। जज़ाकल्लाह जनाब, सलामत रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अल्लाह करीम हमारी उस बहन, उस बेटी के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। उसकी रुश्ती में जितनी भी रुकावटें हायल हैं, मालिक उसे अपनी रहमत से, फजल से दूर फरमा कर उसके लिए आसानियाँ पैदा करे। सबसे पहला तो उनके लिए मशवरा ये है कि जितनी सादगी से रुखसती हो सके वो करें। ठीक है। सादगी में बरकत है। ये जो गैर शरई रसूमात और हिंदुआना कल्चर हमने अडॉप्ट कर लिया है, इससे तो आप जितना भी बजट अपनी शादी का बढ़ाते जाएंगे बढ़ता जाएगा, और उसमें बेबरकती और बाकी चीज़ें जो अलग से शामिल हाल होती जाएंगी साथ साथ उसके। तो कता कलामी की माज़र, मेरे ख़्याल से ये तैयार हैं, और जो जिनका इनके साथ रिश्ता हुआ है, वो जो इनके मंगेतर हैं, उनकी तरफ से मेरे ख़्याल से देर आ रही है। वो चाहती हैं कि वो जल्दी राग़िब हो जाएं इस तरफ। जी इंशाल्लाह वजीफ़ा अर्ज़ किए देता हूँ, इंशाल्लाह ये वजीफ़ा करें, अल्लाह के फजल से वो भी राज़ी हो जाएंगे। और दूसरा जो इन्होंने बताया है मामला कपड़े गायब होने वाला, तो उसके इनके लिए मशवरा जो है वो अर्ज़ ये है कि अपनी जो जगह जहाँ पे इन्होंने कपड़े महफूज रखे होते हैं उसकी जो सेफ़्टी है उसको यकीनी बनाएं। अच्छा। उसकी हिफाजत जो है, उसका जो तहफ़्फ़ुज़ है उसको यकीनी बनाएं। क्योंकि बुज़ुर्ग कहते हैं कि तवक्कुल ये नहीं है कि आप किसी चीज़ को, जानवर को या कोई भी चीज़ जिसको आपने संभालना हो उसे खुला छोड़ दें और फिर कहें कि अल्लाह के सुपुर्द है। ऐसा नहीं है। अपने जो दुनियावी असबाब हैं, आपके जो ज़ाहरी असबाब हैं वो पूरे करें, उसके बाद जो है वो उसको अल्लाह के सुपुर्द करें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद शामिल हाल होगी। ऐसी जगहों से कपड़ा वगैरह या चीज़ें चोरी होना, इसका मतलब ऐसी चीज़ें हम लोग समझ लेते हैं शायद ये कोई हवाई चीज़ें या जिन्नात वगैरह ले जाते हैं। ऐसा इशू नहीं होता, ऐसा नहीं। ठीक है। इसको अपनी सेफ्टी जो है वो इंश्योर करें। अगर लॉक वगैरह है तो उसको चेंज करें। उसको बाद चाबी जो है वो डुप्लीकेट बन जाती है, चाबी गुम हो जाती है, तो लोग जो है उसको नजायज़ फ़ायदा उठा लेते हैं। और जब उसको रात को लॉक करते हो, जहाँ भी रखती हैं, घर जाएंगे तो 3 दफ़ा आयतुल कुर्सी पढ़ के, अवला खदरुशी पढ़ के उस पर दम कर दिया करें। अल्लाह की मदद भी शामिल हाल हो जाया करेगी। लेकिन पहले उसको महफूज बनाएं, जी यकीनी बनाएं कि वो ताला ऐसा है जिसको चाबी नहीं लग सकती, या ताला जो नया है चाबी डुप्लीकेट उसकी नहीं है, ताला चेंज कर लें। फिर जो है वो अल्लाह पे तवक्कुल करें तो ज़रूर अल्लाह ताला की मदद शामिल हाल होगी। वजीफ़ा के लिए ये है बेटा, एक तो रोज़ाना आपने सूरह मरियम की तिलावत करनी है,
صبح فجر کی نماز کے بعد اول آخر درود شریف کے ساتھ، اور پھر اپنے مالک سے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، رخصتی کے اسباب جہاں بھی رکاوٹ آ رہی ہے دور فرمائے، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ضرور دور فرمائے گا۔ دوسرا، آپ نے رات کو عشاء کی نماز کے بعد 3 تسبیحات اس کی پڑھنی ہے، یا اللہ، یا وکیلو، یا جامعو، یا مصورو، یا اللہ، یا وکیلو، یا جامعو، یا مصورو، 303 دفعہ اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ وظیفہ آپ کریں۔ 40 دن وظیفہ کر کے جو دوبارہ رابطہ کریں انشاءاللہ الرحمن۔ اللہ تعالیٰ سے بڑی امید ہے کہ اسی دوران ان کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے انشاءاللہ العزیز۔ ہمارے ساتھ مفتی صاحب یہاں پہ ایک کالر موجود ہے۔ السلام علیکم۔ جی میں آن لائن بھی ویسے آپ میں سے ڈائریکٹ بات کریں گے۔ جی جی السلام علیکم۔ واٹس ایپ جی کون اور کہاں سے؟ اسکرین پہ تو نہیں ہے نا؟ نہیں نہیں، آپ میں اچھا ایک سیکنڈ۔ ہلو جی جی ہمیں آپ کی آواز آ رہی ہے۔ جی بتائیے آپ کا نام کیا ہے اور آپ کہاں سے؟ میں لاہور سے بول رہی ہوں، میرا نام اسی قدر جمیل ہے۔ میں نے اپنی بیٹی کا پتہ کرنا ہے، ایک ریلیشن شپ کا، شادی کا۔ جی جی اس کا نام ہے عمیرہ جمیل۔ ٹھیک ہے، اور ان کا رشتہ ہو چکا ہے یا ابھی دیکھ رہی ہیں ان کے لیے؟ جی جی میں نے، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ مجھے آپ کی آواز آپ کو آ رہی ہے میری؟ جی جی ہم آپ کو سن رہے ہیں۔ جی بتائیے گا کہ میری جی جی بیٹی کا نام ہے عمیرہ جمیل۔ ٹھیک ہے، تو شادی ہو گئی ہے، اچھا۔ تھوڑے دن ہوئے ہیں۔ اب آدمی کا نام ہے شکیل، جی ٹھیک ہے، اس کی ماں کا نام ہے عائشہ، اچھا اور عمیرہ کی ماں کا نام ہے نسیم۔ ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھنا کہ یہ رشتہ چلے گا یا کیا چھوڑ دے یا مطلب کنٹینیو کریں۔ نہیں شادی ہو چکی ہے تو اب کیا معاملات ان کے خراب ہو رہے ہیں؟ ہاں تھوڑا بہت وہ کچھ تھوڑا سا۔ he was also married and this girl she was also married. sorry دونوں کا دوبارہ رشتہ ہوا ہے۔ اچھا یہ بھی ڈیورسی تھی، وہ بھی ڈیورسی تھا۔ اچھا چلیں وہ ابھی جی ابھی ان کی شادی ہو چکی ہے دوبارہ، یہ جو دونوں ہیں؟ جی ہاں جی ہاں۔ اچھا، اب یہ ہے کہ آپ کو کہاں سے لگ رہا ہے کہ ان کا رشتہ چلے گا یا نہیں چلے گا؟ آپ کو پریشانی کہاں سے؟ وہ کینیڈا میں ہے میری بیٹی نے، تو اس نے مجھے کہا کہ اپنی استخارہ کا پتہ کریں۔ ایکچولی وہ بندہ اپنے بچے بھی ساتھ لانا چاہتا ہے جو کہ ایگریمنٹ میں نہیں تھے، اچھا تو وہ کہتا ہے کہ میں اپنی بیٹی اور ایک بیٹا ساتھ رکھوں گا، اچھا اور وہ بچے گھر میری بیٹی کا اپنا ہے، اس بندے کا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا یہ وہ لڑکی تھوڑی پھنسی ہے، وہ 12-13 سال کے تنگ کرتی چیزوں کا ہوتا ہے کے جیسے باہر کے ملکوں میں بچوں کا ہوتا ہے۔ جی چلے ٹھیک ہے، جی آپ کی بات سمجھ آ چکی ہے۔ ہم مفتی صاحب سے پوچھتے ہیں۔ جی قبلہ مفتی صاحب، اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ابغض الحلال الی اللہ الطلاق۔ جی اللہ تعالیٰ کے ہاں اللہ تعالیٰ کی ذات کو حلال کاموں میں سے، جائز کاموں میں سے، جو کہ بامر مجبوری اللہ تعالیٰ نے اس کی گنجائش دی ہے انسان کو، ان سب کاموں میں سے جو ناپسندیدہ ترین کام ہے وہ طلاق ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو ہم تو قطعاً مشورہ نہیں دیں گے، اور نہ ہی روحانی صاحب سے ان کے معاملہ ایسا کو آ رہا ہے کہ یہ رشتہ اس کو قرہ تلقی کریں۔ شادی ہو چکی ہے، نکاح ہو چکا ہے، اللہ کا نام لے کے اس کو چلائیں۔ ہم اس کو وظیفہ دیتے ہیں، اگر کوئی غلط فہمیاں پیدا ہو رہی ہیں تو دور ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ تو قطعاً جو ہے وہ بدگمانیوں سے، کوئی غلط فہمیوں سے جو ہے وہ رشتے کو جو ہے وہ قطع تلقی کرنا، رشتہ توڑ دینا، طلاق کی طرف آ جانا کوئی اچھی بات، مناسب بات نہیں ہے۔ گھر بسانے کی کوشش کریں بیٹا، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے گھر بس جائے گا۔ اچھا، اور آپ اچھا گمان رکھیں، اور اللہ تعالیٰ بھی جب آپ اچھا سوچتے ہیں، اچھا گمان رکھتے ہیں تو معاملات اچھے درست فرماتا ہے۔ اس لیے اچھی سوچ کو مثبت رکھ کے پازیٹیوٹی کے ساتھ آگے بڑھنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ یہ رشتہ چلے گا، دیر پا چلے گا، یہ مضبوط ہے، رشتہ کمزور نہیں ہے، لیکن صرف جو غلط فہمیاں ہیں اس کو کمزور کرتی ہیں۔ تو غلط فہمیاں جو ہے وہ دور کریں، اور فوری رد عمل نہ دے دیا کریں کسی بات پہ۔ وظیفہ آپ کو بتاتے ہیں وہ پڑھیں انشاءاللہ، اور جو ہے وہ چیزیں دلوں میں محبتیں جو ہیں وہ اور پیدا ہو جائیں گی۔ سورہ فرقان کی آیا مبارکہ ہے ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین۔ یہ اتنا سا آیا مبارکہ جو حصہ ہے نا، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین،
اس کا ترجمہ بھی بڑا خوبصورت ہے، دعا ہے بڑی پیاری قرآن پاک کی یہ کہ اے ہمارے رب ہمیں ہماری ازواج کا لفظ ہے زوج کی جمع ہے، یہ دونوں کے لیے بولا جاتا ہے، بیوی کے لیے بھی اور شوہر کے لیے بھی. شوہر اگر بولے تو اس کے بعد بیوی ہوتی ہے، بیوی بولے تو اس کے بعد شوہر ہوتا ہے. کہ ہمارے رب ہمیں ہمارے ازواج اور ہماری اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما. تو یہ آیا مبارکہ صبح فجر کی نماز کے بعد ایک تسبیح اس کی 101 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ بیٹی سے کہیں یہ پڑھے، اور رات کو عشاء کی نماز کے بعد 3 تسبیحات یا اللہ، یا لطیف، یا جامع، یا ودود، یا اللہ، یا لطیف، یا جامع، یا ودود 303 دفعہ اول آخر درود شریف کے ساتھ جمعہ کے دن سے اس کا وظیفے کرنے کا آغاز کریں. کوئی میٹھی چیز بانٹ دیں لوگوں میں، بچوں میں. تو یہ 40 دن وظیفہ کریں انشاءاللہ الرحمن. اس دوران آپ دیکھیں گے جو غلط فہمی ہیں وہ کم ہوتی جائیں گی، اور دونوں میاں بیوی کے درمیان جو محبت اور پیار کا تعلق ہے اس میں جو ہے اس کی بنیاد پڑتی جائے گی. یہ کتنی یہ جو جامع 303 دفعہ 3 تسبیحات اس کی 3 تسبیحات پڑھنی 303 دفعہ جو ہے نا اس کو پڑھیں رات کو عشاء کی نماز کے بعد، اور اس کو اول آخر درود شریف بھی پڑھیں 11 دفعہ، اور یہ 40 دن وظیفہ کریں. پھر ہمیں بتائیں، اللہ تعالیٰ کرم کرے گا انشاءاللہ، یہ رشتہ چلے گا اللہ کے فضل سے انشاءاللہ. اچھا، اکثر سامعین کرام ہوتا یہ ہے کہ آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ یہ کس سپارے کے اندر ہے یا کہاں پہ ہے، آپ کو وظیفہ بھول جاتا ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کاپی پینسل ساتھ رکھا کریں اور لکھ لیا کریں. اور پھر یہ ہے کہ ہمارا جو فیس بک کا پیج ہے کوہ نور کا، وہاں پہ یہ لائیو چل رہا ہوتا ہے، وہاں سے بھی آپ لے سکتے ہیں. اور پھر یوٹیوب پہ بھی 6 گھنٹے بعد ہمارا پروگرام اپلوڈ کر دیا جاتا ہے، تو آپ وہاں سے بھی دوبارہ جو ہے وہ یہ وظیفہ سن سکتے ہیں. اس لیے پریشان ہونے کی بات نہیں ہوتی. آپ دیر پا ہمارے ساتھ کانٹیکٹ میں رہا کریں، اور آپ جس طرح ہمیں لائیو کالز کرتے ہیں، یہاں پر جو ہمارے جو سننے والے ہیں، ہمارے دیکھنے والے ہیں، وہ ہمیں رابطہ کرتے ہیں. اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جو ہمیں بعد میں کالز کر کے شکریہ ادا کرتے ہیں اور پھر ہمارے لیے دعائیں کرتے ہیں. تو آپ بھی ضرور اپنے مسائل ہمارے ساتھ ڈسکس کریں. یہاں پر ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں، ان کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. عائشہ، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بہن، کون اور کہاں سے؟ جی میں آواز آپ کی تھوڑی سی نا کم آ رہی ہے، تو جی جی آپ کون اور کہاں سے؟ اگر آپ کا اگر ٹی وی چل رہا ہے تو اس کو بند کر دیجئے. آپ کا ٹی وی جی آپ میں ٹی وی میں نہیں، میں گراج میں کھڑی ہو کے آپ سے بات کر رہی ہوں. ٹھیک ہے جی. جی بتائیے. میرا بھی ٹی وی نہیں ہو رہا. ہاں ٹھیک ہے جی. کون اور کہاں سے؟ جی میں جوہر فون سے بات کر رہی ہوں. اور آپ کا نام کیا ہے؟ جی میرا نام سعدی ہے. ٹھیک ہے جی. جی بہن، بیٹی کا نام عائشہ ہے. جی اپنا مسئلہ بتائیے گا. جی جی قاری صاحب، وہ میری بیٹی ہے نا، رشتے 2 4 5 آئے ہیں، پہلی دفعہ صحیح بات چلتی ہے، دوسری دفعہ بات ختم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو نظر بد بھی اس کو لگتی ہے. ماشاءاللہ اللہ نے اچھی شکل دی. میں 7 دفعہ سورۃ فلق 7 دفعہ سورۃ ناس پڑھ کے دم کر دیتی ہوں. تو میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ اس کا استخارہ کرے، کس چیز کے اثرات آ رہے ہیں، کیا مسئلہ، مجھے کوئی پڑھائی پہ چھوٹا سا وظیفہ بتا دے، کیونکہ میرے اور بھی ماشاءاللہ پڑھتی رہتی ہوں. میں پڑھائی میں اجازت کے ساتھ پڑھتی ہوں. میں دوسری سے زیادہ میں پڑھتی ہوں. ٹھیک ہے جی، یہ تو بہت اچھا کہتے ہیں. اچھا بیٹی کا نام بتائیے گا. جی بیٹی کا نام عائشہ ہے. جی اور ان کی ایج کیا ہے؟ جی ایج بھی ماشاءاللہ اس کی 20 سال ہے. چلے ٹھیک ہے جی، ہم آپ کی بات سن چکے ہیں. انشاءاللہ وقفے کے بعد آپ کو جواب دیں گے. ناظرین ہم جا رہے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کی طرف، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام استخارہ اور میں ہوں آپ کا میزبان سید زین الرضا. ناظرین اس پروگرام کے اندر آپ ہمیں لائیو کال کرتے ہیں، اپنے مسائل ڈسکس کرتے ہیں، اپنی پریشانیاں ڈسکس کرتے ہیں، اپنی تکالیف اور جو آپ کی جائز تمنائیں ہوتی ہیں، خواہشات ہوتی ہیں، اور اس حوالے سے بھی آپ ڈسکس کرتے ہیں. پھر آپ کے جو معاملات ہوتے ہیں جن میں آپ فیصلہ نہیں کر پا رہے ہوتے کہ ہمیں ڈیسیجن لینا ہے یا نہیں لینا، تو پھر یہاں پر موجود ہمارے علماء کرام جو ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں، صحیح منزل بتاتے ہیں، سیدھا راستہ دکھاتے ہیں. تو آپ ہمیں ضرور کال کیجئے اگر آپ بھی کوئی ایسا مسئلہ فیل کر رہے ہیں، کوئی پریشانی ہے، کوئی تکلیف ہے، تو آپ ہمیں ضرور کال کر سکتے ہیں. قبلہ مفتی صاحب، ہماری بہن نے کال کی تھی
کہ ان کی صاحبزادی ہیں اور وہ ان کے رشتے کے حوالے سے وہ 2-3 رشتے ہوئے ہیں تو ٹوٹ گئے ہیں، تو اس حوالے سے بتائیے کہ ان کا رشتہ جو ہے وہ مناسب ہو جائے. وہ خود بھی بڑے وظائف پڑھتی ہیں، درود پاک بھی پڑھتی ہیں، لیکن مزید آپ بتائیے کہ ان کا اچھا رشتہ ہو جائے اور وہ رشتہ جو ہے وہ تعدیر چلے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے خیر الامور اوسطھا، بہترین چیز جو ہے نا میانہ روی ہوتی ہے ہر چیز میں. سبحان اللہ. بے شک اعتدال جو ہے نا یہ بہترین چیز ہوتی ہے. تو بہت زیادہ وظائف جو ہے کرنا یہ بھی کوئی اتنی جو ہے نا وہ خوش آئند چیز نہیں ہے. غالباً پچھلے پروگرام میں آپ نے سوال کیا تھا کہ کیا وظائف کے لیے اجازت کی ضرورت ہوتی ہے یا ہر بندہ یوٹیوب یا کسی چیز سے پوچھ کے وظیفہ کرنا شروع کر دے. تو میں نے عرض کیا تھا اس کا جواب کہ وہ وظائف جو قرآن و حدیث میں ذکر ہیں، کہ جن کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مطہرہ سے جو ہے وہ حکم ہوا ہے کہ یہ پڑھ لیں، تو اس اجازت کے بعد تو کسی کی اجازت کی کائنات میں ضرورت نہیں ہے. بہت خوب. ایسے وظائف جو حدیث میں جن کا حوالہ نہیں ہے کہ وہ پڑھ لیں، اور دیگر ہمارے ایسے ہی علماء یا جو ہے وہ اسکالر حضرات کے بتائے ہوئے طریقوں سے ہوتے ہیں، تو وہ اس کے لیے اجازت ضروری درکار ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو بعض اوقات بلا اجازت وظیفے پڑھنا اور بہت زیادہ وظیفے پڑھنا جو ہے نا یہ بھی تھوڑی ٹربل کرتے ہیں. اس لیے کسی صاحب علم سے اجازت لے کے وظائف کریں، بہت زیادہ وظیفے کی ضرورت نہیں ہے. تو جو شادی کا مسئلہ بتایا ہے آپ نے شاہ صاحب نے، اس حوالے سے پہلا ان کے لیے ہم نا سورہ مریم کا وظیفہ بتاتے ہیں. ایسے معاملات میں شادی میں رکاوٹ ہو، اولاد کے حوالے سے ایشو ہو، تو الحمدللہ بہت سے لوگوں کو بتایا، اللہ تعالیٰ نے بہت سے لوگوں کے مسائل اس قرآن پاک کی سورہ مبارک سے حل کیے. تو سورہ مبارک اس کا سورہ مریم کا وظیفہ وہ بچی خود کرے جس کا رشتہ نہیں ہو رہا، وہ بیٹی ان کی جو ہے وہ خود وظائف کرے. والدہ دعا کرے ان کے لیے، وظائف اس بچی کو خود ہی کرنے چاہیے جس کا یہ ایشو ہے، جس کا یہ معاملہ ہے. تو دوسرا جو اللہ تعالیٰ کے اسماء الحسنیٰ سے اس کے لیے جو وظیفہ میں جو ہے وہ تجویز کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ وہ بیٹی رات کو عشاء کی نماز کے بعد ایک تسبیح روزانہ یا اللہ یا وکیلو یا جامع یا لطیف، یا اللہ یا وکیلو یا جامع یا لطیف، اس کی ایک تسبیح روزانہ اول آخر درود شریف کے ساتھ کرے اور اپنے رب سے گڑ گڑا کے دعا مانگے. ہم بھی اپنے رب سے اس کے حبیب کے صدقے سے دعا مانگتے ہیں کہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور رخصتی کے اسباب اور شادی کے اسباب مہیا کرے اور اپنے نصیب اچھے کرے. بہت اللہ تعالیٰ سب کی بیٹیوں کے نصیب مفتی صاحب اچھے آپ نے وضاحت فرمائی. میری بہن یہ اگر آپ نے سنا ہے تو آپ اس کو ضرور عمل کیجئے. مفتی صاحب بتا رہے تھے کہ اپنی بیٹی سے کہیں کہ وہ خود جو ہے وہ وظیفہ پڑھیں، اور اگر آپ کو یہ وظیفہ یاد نہیں رہتا تو آپ ہمارے یوٹیوب لنک سے وہاں سے بھی آپ سن سکتی ہیں، فیس بک سے بھی آپ جو ہے یہ وظیفہ سن سکتی ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں، چلتے ہیں ان کی طرف. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن کون اور کہاں سے؟ میں سمیہ گجرات سے بات کر رہی ہوں. میں نے کل بھی کال کی تھی. جی جی. تو سوال میرا یہی تھا کہ میرا بھائی جو ہے وہ شاپ پر نہیں دل لگتا اس کا، وہ کام پہ نہیں جاتا، تو مجھے بتایا گیا تھا صورت احلاس کو دم کر کے کسی میٹھی چیز پہ دینا ہے. تو وہ میٹھی چیز کوئی بھی نہیں کھاتا، صرف جوس پیتا ہے اور وہ بھی رات کے وقت پیتا ہے. تو کیا رات کے وقت پینے والی چیز پہ دم کر کے دینا ٹھیک رہے گا؟ جوس جس طرح کے ہوتے ہیں، بنانا کا جوس ہو گیا یا جی ملک شیک اسٹرابیری بنانا، جی جی اس کے اندر بھی آپ ان کو جو ہے وہ دے سکتی ہے. جی مفتی صاحب ویسے آپ کیا فرماتے ہیں اس حوالے سے؟ یہ بھی میٹھے میں آتا ہے، کھانے پینے کسی بھی چیز پہ کر دینا ہم ان کو. اور یہ جو بتایا جاتا ہے نا اسپیشلی میٹھی چیز پہ، تو لازمی نہیں کہ وہ کوئی سویاں یا کھیر ایسی چیز ہی ہو. آپ دودھ کا گلاس ہو گیا، پانی کا شربت کا گلاس ہو گیا، کسی بھی چیز پہ اسے دم کر کے دے سکتے ہیں. اور آپ جتنی توجہ سے، جتنے انہماک سے وہ وظیفہ کرتے ہیں اس کا رزلٹ اتنے اچھا ہوتا ہے. تو آپ یہ تواتر سے یہ انہیں پڑھ کے دم کریں اور اللہ سے دعا کریں جس مقصد کے لیے آپ کر رہے ہیں، جس نیک مقصد کے لیے آپ کر رہے ہیں. تو ایک کدھر اس میں اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرمائے گا. لیکن وظیفے میں زیادہ تاثیر پیدا کرنے کے لیے دو باتیں ہم کہتے ہوتے ہیں. جی. پہلی چیز یہ کہ نماز کی پابندی. اچھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو وظائف ہے نا، ان سے پہلے ایک چیز ہے، بات چیز یہ سیکنڈری چیز ہے. اس سے پہلے چیز فرائض ہیں. فرائض جو ہے نا نماز کی پابندی اس میں بڑی ضروری ہے. اور گھر میں روزانہ قرآن پاک کی تلاوت، چاہے ایک رکوع کریں، ایک پائیا کریں، آپ ایک صفحہ پڑھیں، کچھ نہ کچھ روزانہ آپ کے گھر میں قرآن پاک کی تلاوت ہونی چاہیے. تلاوت کلام پاک اور نماز کی پابندی اور پھر ساتھ تہجد بھی اگر پڑھ لیں. سب یہاں پر ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں، چلتے ہیں ان کی طرف. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم جی السلام. قاری صاحب میں نے تھوڑی دیر پہلے کال کی تھی آپ کو. جی جی. تو میں نے یہ نہیں کہا کہ میں وظائف کرتی ہوں، میں نے کہا تھا کہ میں درود پاک پڑھتی ہوں. مجھے خود ڈر لگتا ہے لمبے لمبے وظیفے پڑھنے سے، صرف میں اللہ کا نام لیتی ہوں. تو میں نے بتایا تھا کہ آپ نے بتایا کہ سورت مریم،
तो बच्ची अभी कुरान पाक नहीं पूरा पढ़ी है, तो ये जो अभी आपने बाद में मुझे बताया ये मैं पढ़ सकती हूँ, मैं पढ़ सकती हूँ उसके लिए। वो भी माशाल्लाह नमाज की पाबंदी करती है लेकिन इच्छा की नमाज नहीं पढ़ती है। तो मेहरबानी करके ना कोई आसान सी चीज बता दे ताकि वो बच्ची पढ़ सके। वो फजर अल्लाह दस्तक और मगरब पढ़ती है, ईशा की नमाज उससे थोड़ा करना हो जाता है उससे। जी ठीक है, आपका हमने मसला सुन लिया। मुफ्ती साहब क्या फरमाते हैं जी इस हवाले से? देखें, हम डॉक्टर के पास मेडिसिन लेने जाते हैं ना जी, मैदा ख़राब है, इशू है, कोई डायबिटिक पेशेंट है, कोई हाई बीपी का पेशेंट है, लो बीपी का, तो जो चीज़ वो मना करे हम उसके करीब नहीं फटकते। ठीक है, हम नहीं कहते डॉक्टर को कि प्लीज़ आप ना इसमें कोई गुंजाइश निकालें। तो जब हम वजीफ़े के लिए नमाज की पाबंदी का कहते हैं तो इसमें हमारे कॉलर्स पता नहीं क्यों इसमें हिचकिचाते हैं। और मैं फिर वही बात दोहरा रहा हूँ कि वज़ाइफ सेकेंडरी चीज़ है, सबसे पहले चीज़ फ़राइज़ है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि जब तुम किसी मुसीबत में गिरफ़्तार हो जाओ, परेशानी में आ जाओ, तो जो पहली बेहतरीन चीज़ जिससे तुमने मदद तलब कर सकती है तो वस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलात, सब्र से और नमाज के ज़रिए से मदद तलब करो। तो ये नमाज जो है ये बेहतरीन मदद है उस शख्स की जो नमाज़ पढ़ रहा है, उसकी दुनियावी और उखरवी मुसीबतों में। तो अल्लाह की तरफ लौ लगाने का, अल्लाह की तरफ रग़बत का जो बेहतरीन, बुज़ुर्ग कहते हैं कि ग़ालिबन हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का ये फरमान है कि अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह आपसे बात करे, गुफ्तगू करे, तो आप कुरान पाक पढ़ लें, और अगर आपका दिल चाहे कि आप अल्लाह से गुफ्तगू करें तो नमाज़ पढ़ लें। तो ये तो अल्लाह से रग़बत का एक ज़रिया है। तो वज़ाइफ भी तो अल्लाह ही की बारगाह में दुआ और जो है वो मदद होती है। तो अगर वो पहली बात तो ये कि उन्हें कुरान पाक पढ़ाना चाहिए बेटी को। आपको अभी उनकी 20 साल उम्र है और आप कह रहे हैं कुरान पाक मुकम्मल नहीं किया, तो मेरी बहनों ने जल्द से जल्द कुरान पाक की तालीम दें। कुरान की तालीम से अहम तालीम क्या हो सकती है? बिल्कुल, इससे बड़ा ज़ेवर क्या हो सकता है? एक साहिब एक आलिम दीन की बारगाह में हाज़िर हुए, उन्होंने कहा कि मैंने मन्नत मानी थी कि मैं अपनी बेटी को दुनिया की हर चीज़ दूंगा जहेज़ में, शादी पे तोहफे के तौर पर। तो अब मेरे हालात तो ऐसे नहीं हैं, मैं बस ज़बात में आके ये वादा कर बैठा या कसम खा बैठा, मन्नत मान बैठा, तो मेरे लिए क्या हुक्म है? तो उन बुज़ुर्गों ने उसे फरमाया कि आप अपनी बेटी को कुरान पाक जो है ना वो तोहफे में दे दें। सुभान अल्लाह, इससे बढ़कर क्या चीज़ हो सकती है? दुनिया की सारी बहुत दौलतें इसके अंदर आ जाती हैं। तो जो दुनिया जहान की सारी दौलतें हैं, मेरी बहन आप अपनी बेटी को वो तालीम नहीं दे रहे और आप जो है ना वो कह रहे हैं कि वजीफ़ा आसान कर दें। तो इससे आसान वजीफ़ा हमने अल्लाह के अस्माए हुस्ना जो नाम बताए हैं वो रात को इशा की नमाज़ के बाद पढ़ लें। फिर आप कह रहे हैं कि इशा की नमाज़ वो नहीं पढ़ती, सुस्ती करती हैं, तो कुछ ना कुछ तो आपको ना तगदो करनी पड़ेगी। बिल्कुल है जी। अच्छा, तो मुझे भी साथ पूछ रही थी कि मैं भी उनकी तरफ से पढ़ सकती हूँ? नहीं, पहली बात तो ये कि बेटी खुद पढ़े। अच्छा, अगर वो जो दूसरा रात का वजीफ़ा बताया मैंने इशा की नमाज़ के बाद अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना, अगर बेटी खुद नहीं पढ़ती, कोई इशू है, क्या मामला है, तो फिर अगर इनकी वालिदा ने पढ़ना है तो फिर ये उसकी तादाद डबल कर लें। अच्छा, हम की बेटी को बताया था, हाँ जी, जितना बताया था उसके डबल तादाद में पढ़ेंगे उसकी। ठीक है, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आसानी पैदा फरमाएगा। लेकिन इन दो बातों में मेरी बहन मैं आपसे दस्तबस्ता अर्ज़ करूँगा कि आप बेटी को कुरान पाक की तालीम भी पूरी करें, कुरान पाक भी पढ़ाएँ और इशा की नमाज़ भी पढ़ाएँ। नमाज़ें 5 अल्लाह ताला ने उतारी हमारे लिए, 3 नहीं उतारी कि आप कहते हैं कि ज़ोहर, असर और मगरिब पढ़ लेती हैं और इशा नहीं पढ़ती या फजर नहीं पढ़ती। तो ऐसा नहीं है, आप 5 नमाज़ें पाबंदी करवाएं। और हमारा मकसद भी वजीफ़े के ज़रिए ही आपसे नमाज की पाबंदी करवाना भी है साथ साथ। वो पहली चीज़ है, वो पहली चीज़ है जो कब्र में जिसका पहले सवाल होना है वो वजीफ़े का नहीं होना, नमाज का होना है। जो सबसे पहली इबादत में से चीज़ पूछी जाएगी वो नमाज है। अव्वलु मा युहासबु बिहल अब्द यौमल क़ियामा अस्सलात, क़यामत के दिन सबसे पहले बंदे से जिस चीज़ का हिसाब होना है वो नमाज है। तो पहला पर्चा तो बड़ा ज़रूरी है ना। तो मेरी बहन अपनी बेटी को, हमारी बेटी को, हमारी बहन को नमाज की पाबंदी इस वजीफ़े के मैं ये समझता हूँ 2 फ़ायदे होंगे जी। एक तो ये है कि वो बेटी कुरान पढ़ना सीख जाएगी इंशाअल्लाह, जब सूरत मरियम की तिलावत करेगी जी। और मेरे ख्याल से बंदा एक सूरत अगर अच्छे तरीके से पढ़ना सीख जाए तो उसको सारा कुरान पाक पढ़ना आ जाता है। और एक तो कुरान पाक के साथ उसकी रग़बत हो जाएगी, दूसरी वो 5 वक़्त की नमाज़ी बन जाएगी इंशाअल्लाह। और ये भी होता है कि हम जब अल्लाह ताला की इबादत नहीं करते, नमाज और जो फ़राइज़ होते हैं उनकी पाबंदी नहीं करते, तो इस वजह से भी तो हमारे ऊपर तकालीफ आती हैं, रुकावटें आती हैं। बिल्कुल आती हैं। आप रब के सामने जब जुस्तजू करते हैं, एक नमाज से दूसरी नमाज का जो वक्फ़ा है, जिसमें बरकत में आता है कि जब बंदा एक नमाज़ पढ़ के दूसरी नमाज के लिए जाता है तो उस दरमियान इंसान से जो गुनाह हुए होते हैं वो नमाज की वजह से माफ़ हो जाते हैं। वाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। यहाँ पर नाजरीन एक छोटे से वक्फे का टाइम हुआ चाहता है, मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम इस्तिखारा और मैं हूं आपका मेज़बान सैयद ज़ैनुर रज़ा। नाज़रीन, आप जानते हैं कि ये प्रोग्राम आपका अपना है और आप ही की खिदमत के लिए है। आप इस प्रोग्राम के अंदर लाइव कॉल्स करते हैं, अपने मैसेजेस के ज़रिए हमसे मसाइल पूछते हैं, कॉल्स के ज़रिए मसाइल पूछते हैं। अगर आप महसूस कर रहे हैं कि किसी भी हवाले से आपको परेशानी है, कोई भी मामला है, तो आप हमें ज़रूर कॉल कीजिए, हम आपकी कॉल के मुंतज़िर हैं। और यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती पीर मोहम्मद कैसर शहज़ाद नईमी साहब हमारे मसाइल का हल फरमा रहे हैं। आप हकीम भी हैं और बहुत अच्छे तबीब भी हैं, रूहानी शख्सियत भी हैं और फिर बहुत बड़े उस्ताद भी हैं। हर खूबी से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको माला माल किया है। मुफ्ती साहब, आप तबीब भी हैं और हुजामा भी फरमाते हैं, ज़रा इस हवाले से बताइएगा कि सुन्नत के मुताबिक हुजामा और फिर क्या मखसूस उसके अय्याम होते हैं, ये सारी तफसील जो डिटेल है वो बताइएगा। जी, हिजामा जो है ये कदीम तरीका इलाज है। अच्छा। ग़ालिबन इसकी हिस्ट्री जो है वो 5000 साल पहले जो है वो दुनिया की तारीख़ में ये पाई जाती है। ये 5000 साल पुराना कदीम इलाज है, लेकिन इसको नई ज़िंदगी मिली जब मेरे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको अपनाया। जी। उसको सुन्नत नबवी होने का हिजामे को शरफ़ हासिल हुआ, तो उस वक्त हिजामे को एक नई ज़िंदगी मिली। सुभान अल्लाह। हदीस शरीफ में आता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज की रात फरिश्तों के पास से, जमात के पास से गुजरे, आसमान पे तशरीफ़ लेके गए, तो आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फरिश्तों की जिस जमात से पास से गुजरा तो उन्होंने मुझसे एक दरख्वास्त की, मुर या मोहम्मद उम्मतका बिल हिजामा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को हिजामे का हुक्म फरमाएँ, हुक्म दें, तालीम दें। तो हिजामा एक आसमानी इलाज है, आसमान से हुक्म हुआ है इसका जो है वो। सब यहीं से ही हम बात को कंटिन्यू करेंगे। माजरत चाहता हूँ, हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? अस्सलामु अलैकुम। कॉल ड्रॉ हो चुकी है, मुझसे वहीं से ही आगाज़ फरमाइएगा। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी हिजामा फरमाया, हिजामा किया, अपना करवाया और अपनी उम्मत को भी हिजामे की तालीम अता फरमाई। और कमो बेश 70+ जो है वो 70 से 75 किस्म की बीमारियां अभी तक जो हमारी तहकीक ने, रिसर्च ने, तिब ने जो डायग्नोज की हैं, जिनका हिजामे से फ़ायदा होता है इंसान को। अच्छा। और ये वो है जो हमारे लोगों के अभी इल्म में आई हैं। मैं समझता हूँ कि ये बहुत कम है। सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जितनी भी रिसर्च करते जाएंगे तो आपको पता चलता जाएगा कि इसकी कितनी बहारें हैं। तो डिप्रेशन समेत, हाई ब्लड प्रेशर समेत, जादू समेत, स्टमक की प्रॉब्लम जो है वो, दर्द शारीरिका के मसले, इसके अलावा यूरिक एसिड और बहुत सी ऐसी जो है वो नींद का ना आना जी, और ऐसे जो है वो अपने स्टमक की प्रॉब्लम्स और बहुत से असाबी और पट्ठों के जो है वो मसाइल, चेहरे के मसाइल, एक्नी, पिंपल, रिंकल्स, फ्रैकल्स, चेहरे पे छाइयाँ वगैरह पड़ना, दाने चेहरे पे बहुत ज़्यादा होना, फिंसियाँ, एक्जेमा और स्किन के जो मसाइल हैं, जैसे आप चंबल, दद्दर, ये सब चीज़ों का हिजामे में बड़ा बेहतरीन इलाज है। अच्छा। इसमें होता क्या है कि आपके जिस्म से जो फजूल रतूबतें हैं, फजूल मादे हैं, जो हमारे जिस्म जो है वो किसी वजह से हम खारिज नहीं कर पाते, ऐसी कोई मेहनत नहीं करते, ऐसी कोई शक्कत नहीं करते, पसीना से, दीगर चीज़ों से जो है वो खारिज हों, तो फिर हिजामा से वो जो है हमारे टॉक्सन जो हमारी स्किन के नीचे होते हैं, जो बीमारियाँ पैदा करते हैं, उनका अखराज होता है। ठीक है। तो इसके लिए सुन्नत अयाम जो हैं वो हर महीने की, हर कमरी महीने की, इस्लामी महीने की जो तारीखें हैं, चाँद की 17, 19 और 21, ये 3 तारीखें हैं जिनमें करवाना जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल मुबारक था। हदीस में मिलता है कि इन अयाम में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमा करवाते थे और इसमें बड़ी हिकमत है। अच्छा। इसमें बड़ी लॉजिक है और उस लॉजिक जो है वो ये है कि जैसे पूरी दुनिया का जो निज़ाम है, पूरी दुनिया में जो है वो 1/3 जो है वो पानी है और 1 हिस्सा है वो खुश्की का, ऐसे ही इंसान के अंदर भी जो है वो 3 हिस्से लिक्विड है, पानी है, और बाकी 1 हिस्सा उसको जो है ड्राई चीज़ें, खुश्की हैं। ऐसे ही जैसे आप समंदर में जाते हैं तो आपको जो चाँद की 14, 15, 14वीं रात होती है, इन दिनों में पानी जो है वो समंदर जोश पे होता है और उसमें गहरे पानियों में जाने से मछलियों को मना किया जाता है, कश्तियाँ डूबने का खदशा होता है। तो इसलिए इन तारीख़ों में इंसान का जो हिजानी कैफियत है ये भी ज़्यादा, जज्बात भी बड़े होते हैं जी। ठीक है। और आप कभी नोट करें तो हाई BP के पेशेंट के इन दिनों में BP भी थोड़ा ज़्यादा हाई रहता है। अच्छा। ठीक है। तो फिर उसके बाद 17, 19 और 21, 15 के बाद जो तारीखें आती हैं, इनमें फिर वो जो है वो पानी का जो जोश होता है, त्याश होता है, वो बैठ जाता है और उसके नीचे जो भी गंद या जो भी चीज़ होती हैं वो
اوپر اس کی سطح پہ آ جاتی ہیں. ایون کہ ان دنوں میں اگر کوئی بندہ وہاں پہ ڈوب گیا ہے تو اس کی لاش بھی جو ہے ان طریقوں میں سمندر جو ہے پانی باہر پھینک دیتا ہے. ٹھیک ہے. تو ایسے ہی انسان کی سکن کے اوپر بھی جو اس کے اندر زیادہ گندگی ہے یا زیادہ ایسے فالتو مواد یا فالتو مادے ہیں وہ سکن کے اوپر اپر لیئر پہ آئے ہوتے ہیں. تو اس سے پھر ہجامہ کے ذریعے کٹ لگا کے جو ہے وہ باہر نکال لی جاتا ہے کپنگ تھراپی میں. تو وہ انسان کو جو ہے وہ سکن صاف ہو جاتی ہے اور صحت مند لائف جو شروع ہو جاتی ہے. اور بہت سے ہمارے مریض جو ہیں وہ انہیں کوئی مرض نہیں ہوتی, صرف وہ کہتے ہیں کہ ہم ہیلتھ بوسٹنگ کے طور پہ اس کو استعمال کرتے ہیں ہجامہ کو. اچھا. ایک مہینہ میں ایک دفعہ ہجامہ کرا کے کہتے ہیں کہ پورا مہینہ جو ہے ہمیں سکون رہتا ہے, کوئی ایشو نہیں ہے, کوئی فٹ رہتے ہیں ہم. تو بہت سے لوگ تو اس لیے بھی کراتے ہیں. لیکن کوئی مرض بھی نہ ہو تو انسانوں کو زندگی میں سمجھتا ہوں کہ ایک مرتبہ لازمی ہجامہ کروانا چاہیے, اور پھر اس کے جب فائدے ملیں گے تو پھر خود ہی دوسری دفعہ وہ کرانے کی ضرورت رغبت ہوگی. مطلب فرض کریں معمول کے مطابق کچھ لوگ جس طرح آپ بتا رہے تھے کہ منتھلی وہ ہجامہ کرواتے ہیں, تو ویسے ایک شخص ہے تندرست ہے, کتنی دیر بعد وہ ہجامہ کرواتا رہے؟ میرے خیال میں 3 ماہ بعد اسے کروا لینا چاہیے. اچھا, 3 ماہ بعد وہ کرواتا رہے. جی. اور جس نے ایک بار بھی نہ کروایا ہو وہ ایک دفعہ تو کروائے نا, پھر اس کے بعد اس کو جب اس کے فائدے جب ملیں گے معلوم ہوں تو گے پھر خود ہی وہ اس طرف مائل ہوگا. بہت خوب آپ نے وضاحت فرمائی. اچھا, ہم جس طرح وظائف کے حوالے سے گفتگو چل رہی ہے اور لوگوں کے مسائل کے حوالے سے, تو لوگ آج کل جو ہے وہ رشتوں کے حوالے سے بہت زیادہ مسائل لے کے آتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ کیا ہماری ریکوائرمنٹس جو ہیں وہ اوپر جا چکی ہیں کہ ہم جو ساتھی چننا چاہتے ہیں اس کے اندر ہم نے بہت ساری ایسی خوبیاں ہیں جو ہم نے پہلے مائنڈ بنایا ہوتا ہے, وہ دیکھتے دیکھتے ہمیں کوئی ملتا نہیں ہے اور اس کی وجہ سے ہمارے رشتے نہیں ہو پاتے, یا کہ روحانی مسائل درمیان میں آ جاتے ہیں اس وجہ سے رشتے نہیں ہو پاتے, یا دونوں کا فیکٹر ہے؟ روحانی مسائل بعض اوقات ہوتے ہیں, بہت کم. زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں لوگوں کی جو ہے نا وہ ٹائم کی جو چوائس ہے نا وہ ڈسٹرب ہے. جو بہترین عمر رشتے کی ہوتی ہے اس کو ہم جو ہے وہ ہماری ڈیمانڈز کی لسٹ بہت لمبی ہوتی ہے, اس کی وجہ سے ہم اس بچوں کی عمر وہ جو ہے نا وہ گزار دیتے ہیں. بہت خوب. جو ہماری ڈیمانڈز ہیں ہم نے اپنی خوابوں کے اندر ہمارے بچوں نے یا بچیوں نے یا گھر والوں نے جو سوچا ہوتا ہے, ایک لمبی لسٹ جسے اب خوابوں کا شہزادہ یا خوابوں کی شہزادی کہہ لیں, سوچی ہوتی ہے, وہ لسٹ پوری کرتے کرتے اس کے کان چھوٹے ہیں, اس کے جو ہے وہ ہاتھ بڑے ہیں, اس کی آنکھیں چھوٹی ہیں, آنکھیں بڑی ہیں, ایسے ہم نے فضول قسم کی جو ہے نا وہ چیزیں اپنے لسٹ میں شامل کی ہوتی ہیں. اس کی وجہ سے ہم بہت سی بچوں یا بچیوں کو جو ہے وہ ریجیکٹ کرتے ہیں, ان کے بعض کہتے ہیں کہ ان کے جذبات سے بھی کھیلتے ہیں. اب یہ تکلیف تو وہی بیٹی سمجھ سکتی ہے, بتا سکتی ہے, اور لوگ ہمارے پاس کئی بیٹیاں اپنے والدین کے ساتھ آتی ہیں تو وہ شاہ صاحب میں بتا نہیں سکتا کہ ان کے جذبات کیا ہوتے ہیں کہ جب کوئی رشتہ دیکھنے والے رشتہ دیکھنے آتے ہیں اور جا کے وہ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں ہمیں بچی پسند نہیں آئی, تو وہ بیٹیاں بتاتی ہیں ہمیں بچیاں آ کے کہ ان کے دل پہ کتنی کوفت گزرتی ہے, کتنی تکلیف گزرتی ہے. مفتی صاحب یہ بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ جس بندے کو ریجیکٹ کر دیا جائے اور اس طرح کے سارے معاملات. ویسے یہ ہے کہ جب بھی مناسب رشتہ آئے تو ہمیں شادی جلدی کرنی چاہیے. بہت شکریہ مفتی صاحب, آپ نے آج پروگرام میں ہمیں ٹائم دیا اور اتنی علمی روحانی اور طبی حوالے سے آپ نے گفتگو فرمائی, بہت شکریہ. ناظرین, ہم جو ہے وہ انشاءاللہ العزیز اگلے پروگرام میں آپ کو اسی اسکرین پر ہم ملیں گے. فی الوقت پروگرام کے اختتام کا وقت ہوا چاہتا ہے, ہمیں دیجیے اجازت, اور آخر پہ مفتی صاحب دعا فرمائیے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد بعدد من صلی وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یا رب العالمین یا ارحم الراحمین, جتنے بھی ہماری ماں بہنوں بیٹیوں نے کالز کے ذریعے یا خطوط کے ذریعے پروگرام میں شمولیت کی, بائی تعالیٰ جن جن نیک مقاصد کے لیے انہوں نے کالز کی, یا اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما, انہیں نیک مقاصد میں کامیابیاں عطا فرما, بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما. جو بائی تعالیٰ بیٹیاں بیٹے رشتوں میں اچھے رشتوں کے انتظار میں گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما. جو رخصتی کے انتظار میں بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں بائی تعالیٰ ان کے لیے اسباب مہیا فرما. یا رب العالمین جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا رب العالمین باران رحمت عطا فرما, بالخصوص باری تعالیٰ چولستان میں رحمت کی بارش عطا فرما. پورے ملک پاکستان میں باران رحمت عطا فرما. یا باری تعالیٰ ہم گناہ گار ہیں, سیاہ کار ہیں, ہمارے گناہوں کو باری تعالیٰ معاف فرما کے رحمت کی بارش نازل فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی رسولہ خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.